Masha'Allah, ala wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. A'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajeenir rajeem. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alameen wal aqibatu lil muttaqeen was salatu was salam ala ashrafil anbiya wal mursaleen wa khatibin nabiyyin mahbubi rabbil mashraqain wal maghribain jaddil hasan wal husain bil qasim muhammad وعلى اهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتخبين المنتجبين اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القران المجيد والفرقان الحميد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى الصلوات على محمد وآل محمد عزیزان محترم قابل اس کے کہ آپ کے ذہن عالیہ تک کچھ معروضات پہنچائے جائیں دیکھیں آپ حضرات سے التماس ہے کہ آپ تھوڑا تھوڑا سمٹ کر آگے کی طرف تشریف لے آئیں یہ آپ کی بڑی مہربانی ہوگی تاکہ لگے کہ آپ مجلس سننے کے لیے آئے ہیں ایک صلوات بھیجیے بر محمد والے محمد پر آپ یہ جو خلا واقع ہے یہ جو جگہ بچی ہوئی ہے آپ یہ نہ سمجھیں کہ یہاں کوئی نہیں ہے یہاں وہ ذوات مقدسہ ہیں کہ جن کا یہ ذکر ہو رہا ہے وہ سننے کے لیے اس فرش اعضا پر آ جاتے ہیں جب بھی حسین کا تذکرہ ہوتا ہے وہ آسمان کو چھوڑ کر زمین کی طرف آتے ہیں عزیزان محترم یہ فرش اعضا کیا ہے اس فرش اعضا کی اہمیت کو سمجھیے یہ فرش اعضا وہ فرش اعضا ہے کہ جو ہمارا محتاج نہیں ہے بلکہ ہم اس فرش اعضا کے محتاج ہیں توجہ فرما رہے ہیں آپ یہ فرش اعضا آج اگر ہماری جانیں باقی ہیں اگر آج ہماری زندگی ہے تو اس فرش اعضا سے ہے یہ پہچان ہماری بنا ہے ہم اس کی پہچان نہیں بنے ہیں صلوات بھیجیے بر محمد وآل محمد پر اور خدا کی قسم جملہ آپ کی سماعتوں کی نظر کروں فرش اعضا ہر ایک کو نصیب نہیں ہوتا ہے یا وہی ہوتا ہے جو حلال زادہ آتا ہوتا ہے صلوات بھیجیے بر محمد وآل محمد فرش اعضا آج جو ہماری شناخت کی جا رہی ہے آج جو ہمیں معاشرے میں پہچانا جا رہا ہے آج جو ہمیں معاشرے میں دیکھا جا رہا ہے آج جو ہم کو معاشرے میں عروج ملا ہے بلندی ملی ہے وہ یہی فرش اعضا ہے جس کی وجہ سے ہم آج بلند نظر آ رہے ہیں دنیا کی کوئی طاقت اس ذکر کو مٹا نہ سکی جتنے بھی پہلے اس ذکر کو مٹانے کے لیے لگائے گئے یہ ذکر آتا اور فروغ ہوتا چلا گیا توجہ فرما رہے ہیں آپ یہ نہ دیکھیں کہ یہاں چند لوگ ہیں بلکہ یہاں پر وہ ہستیاں ہیں جن کا ہم ذکر کر رہے ہیں ذکر سن رہے ہیں عزیزان محترم فرش اعضا کہ ہم محتاج ہیں فرش اعضا
ہمارا محتاج نہیں ہے۔ میرے دوستو، میرے عزیزو، یہ تبرک حسین، یہ نیاز حسین جو تقسیم ہو رہی ہے، یہ تبرک اگر بیمار کو کھلا دیا جائے تو بیمار شفا یاب ہو جاتا ہے، صحت مند ہو جاتا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ یہ اس کے نام پر بٹ رہا ہے جو دنیا کو شفا دیتا ہے۔ آج ہم اس کی اہمیت کو سمجھیے۔ تبرک حسین ہے کیا؟ ایک بادشاہ وقت کربلائے معلہ پہنچا۔ جب وہ کربلائے معلہ پہنچا تو محرم کا چاند نمودار ہوا۔ عزیزان محترم، توجہ چاہتا ہوں۔ محرم کا چاند نمودار ہوا، اس نے محرم کا چاند کربلا میں دیکھا۔ جب کربلا میں دیکھا، چاند کے بعد دیکھنے کے بعد مجلس اعضا برپا ہوئی۔ اب یہ بادشاہ وقت ہے جو مجلس میں بیٹھا ہوا ہے، امام حسین کے فضائل بیان ہو رہے ہیں، مصائب ذاکر اہل بیت نے پڑھے، اس کے بعد نوحہ خوانی ہوئی، نوحہ خوانی کے بعد تبرک تقسیم ہونا شروع کیا۔ تبرک تقسیم شروع ہونا ہوا، تبرک تقسیم ہو رہا ہے۔ تبرک میں کیا تھا؟ تبرک کے اندر روٹیاں تھی۔ اس نے سوچا کہ میں بادشاہ وقت ہوں اور یہ لوگ ایک لقمے کے اوپر اپنی جان نچھاور کر رہے ہیں، اپنی جان دے رہے ہیں، یہ کیسے لوگ ہیں؟ بس خدا کی قسم، اس کے ذہن میں یہ بات آئی۔ اب جب یہ شام ہوئی، مغرب کے بعد بستر خواب پر پہنچا۔ توجہ چاہتا ہوں، ایک نتیجہ آپ کی سماعتوں کے حوالے کرنا ہے۔ بستر خواب پر پہنچا، نیند آ گئی۔ خواب میں دیکھا کہ مولا حسین تشریف لائے ہیں، مولا حسین تشریف لائے ہیں۔ سوال کیا کہ تم کیا کرنے آئے ہو؟ کہ مولا، میں تو آپ کا زائر ہوں، میں آپ کی زیارت کے لیے آئے ہوں۔ توجہ چاہتا ہوں، نتیجہ آپ کی سماعتوں کے حوالے ہے۔ کہ مولا، میں آپ کا زائر ہوں۔ تو مولا فرماتے ہیں کہ تم میرا زائر نہیں ہو سکتا۔ کہ مولا، کیا خطا ہو گئی؟ کہ خطا کہ تم میرا زائر نہیں ہو سکتا، کہ جو میرے نام پر تبرک تقسیم ہو رہا ہے تو اس سے اتنا گریز۔ کہ جو میرے نام پر تبرک تقسیم ہو رہا ہے اس پہ بچنے والے تبرک سے تو اتنا گریز کر رہا ہے، تو ہمارا زائر کیسے ہو سکتا ہے؟ تو اما سنیے، عزاداران مظلوم کربلا نجف ہند درگاہ عالیہ سے ایک میسج دینا چاہتا ہوں۔ تبرک کی عظمت کو پہچانیے، یہ تبرک بہت بڑی نعمت ہے، اس کے بغیر کہیں گزارا نہیں ہے۔ دنیا خیرات کر رہی ہے، دنیا اتنا تبرک تقسیم کر رہی ہے، کہیں نیازیں ہو رہی ہے۔ تو عزاداران مظلوم کربلا، یہ تبرک حسین، اس کو پہچانیے۔ تمہیدی گفتگو تھی، میں نے جس آئے کریمہ کی تلاوت کی، یہ آئے کریمہ بہت ہی مشہور و معروف آیت ہے، جس کے ذیل میں آپ علماء، خطبہ، ذاکرین سے بہترین تقاریر سماعت کر چکے ہیں اور کرتے رہتے ہیں۔ بہرحال حقیر بھی آج اس آئے کریمہ کے ذیل میں کچھ معروضات آپ کی خدمت میں پیش کرنے کی جسارت کرے گا۔ بس بارگاہ مولا میں قبول ہو جائے، سب سے بڑی کامیابی یہ ہے۔ میرے عزیزو، مجلس سے آپ سنیں، یہ سوچ کر سنیں کہ یہاں سے ہمیں کچھ لے کر جانا ہے۔ خالی وقت گزارنا نہیں ہے، ٹینٹ میں پڑھ کر لیٹ جانا، باتیں کر لینا، موبائل چلا دینا، یہ کوئی ویلیو نہیں ہے، اسی کوئی اہمیت نہیں ہے۔ بلکہ یہاں اگر آئے ہو
تو یہاں سے کچھ لے کر جاؤ، کیونکہ یہ در علی ابن ابی طالب ہے، یہاں اگر مانگو گے تو آپ کو حد سے سوا ملے گا۔ ایک صلوات بھیجیے بر محمد و آل محمد۔ تو عزیزان محترم، خالق کائنات، مالک ارض و سما، اپنے کلام الہی میں ارشاد فرما رہا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودتہ فی القربا۔ اے رسول، کہہ دیجئے کہ میں اجر رسالت نہیں چاہتا مگر یہ کہ میرے قرابت داروں سے مودت اختیار کرو، مودت کرو۔ عزیزو، اللہ نے کیا کہا؟ اے رسول، ان لوگوں سے کہہ دو کہ اگر یہ کچھ دینا چاہتے ہیں کار تبلیغ کا، تو ان سے کہو کہ یہ میرے قرابت داروں سے مودت اختیار کریں۔ اللہ نے اس آئے کریمہ میں لفظ مودت کو استعمال کیا، اس لفظ مودت کے برابر میں ایک لفظ اور ہے، اسے کہتے ہیں محبت۔ یہ لفظ محبت خود عربی زبان کا لفظ ہے۔ میں نے بارگاہ پروردگار میں ہاتھوں کو جوڑا، پروردگار یہ لفظ محبت جب عربی زبان کا لفظ ہے تو اس مودت کو کیوں استعمال کر رہا ہے؟ تجھے اس لفظ محبت کو استعمال کر دینا چاہیے تھا۔ کہا یہ لفظ محبت خود عربی زبان کا لفظ ہے، میں مانتا ہوں، لیکن یہ لفظ محبت اتنا بدنام ہو جائے گا کہ راستے میں عشق کرنے والے بھی کہیں گے کہ ہم محبت کرتے ہیں۔ یہ محبت فٹ پاتھ پر بھی نظر آئے گی، سڑکوں پہ بھی نظر آئے گی، گھروں میں بھی نظر آئے گی۔ یہ لفظ محبت اتنا بدنام ہو جائے گا کہ یہ بدنام زمانہ لفظ استعمال ہوگا۔ یہ لفظ محبت ہے تو خود عربی زبان کا لفظ، لیکن یہ ایسے ویسے کی محبت کا معاملہ نہیں ہے، بلکہ یہ اس کی محبت کا معاملہ ہے کہ جس کے صدقے میں یہ کائنات خلق ہوئی ہے۔ یہ لفظ محبت عربی زبان کا لفظ ہے۔ تو عزیزان محترم، جملہ کہہ دوں، جملہ سنیے، لفظ محبت عربی زبان کا لفظ ہے۔ پروردگار بتا دینا چاہتا ہے کہ دیکھو، یہ اس کی محبت کا معاملہ ہے کہ جس کے صدقے میں ہم نے کائنات کو خلق کیا، جس کے صدقے میں آسمان کا شامیانہ بغیر سکون کے بنایا، زمین کا فرش بچھایا، تاروں کو پیدا کیا، سورج کو خلق کیا، یہ اس کی محبت کا معاملہ ہے کہ جس کے لیے یہ لفظ محبت استعمال کرنا صحیح نہیں ہوگا۔ اب جملہ آپ کی سماعتوں کے حوالے، جب وہ پروردگار لفظ محبت جو بدنام زمانہ لفظ ہے وہ اہل بیت کے لیے استعمال نہیں کر سکتا، تو امت کو کس نے حق دیا کہ اہل بیت میں داخل ہو جائے؟ صلوات بھیجیے بر محمد و آل۔ پروردگار عالم نے بتایا کہ دیکھو، یہ لفظ محبت ہے تو عربی لفظ، لیکن یہ اتنا بدنام ہوگا کہ جو اہل بیت کے لیے استعمال کرنا صحیح نہ ہوگا۔ اس نے اہل بیت کے لیے آئے کریمہ میں لفظ مودت کا استعمال کیا۔ لوگوں نے ہم سے کہا کہ تم ہماروں سے محبت کرو۔ محبت کا دوسرا نام ولایت ہے۔ توجہ چاہتا ہوں عزیزان محترم، لوگوں نے ہم سے کہا تم ہماروں سے محبت کرو، ہم تمہاروں سے محبت کریں گے۔ میں نے کہا سرکار، فلسفہ محبت یہ ہے کہ محبت کی نہیں جاتی بلکہ ہو جاتی ہے۔ کیا سن رہے ہیں آپ؟ محبت کی نہیں جاتی بلکہ ہو جاتی ہے۔
اور محبت جب ہوتی ہے تو کس بنیاد پر ہوتی ہے؟ محبت دو چیزوں کی بنیاد پر ہوگی، بڑی ذمہ داری کے ساتھ جملہ استعمال کر رہا ہوں کہ مطلب محبت دو چیزوں کی بنیاد پر ہوگی، یا محبت حسن کی بنیاد پر ہوگی یا کمال کی بنیاد پر ہوگی۔ لیکن عزیزان محترم، جو محبت حسن کی بنیاد پر ہوگی وہ محبت کبھی باقی نہیں رہے گی۔ کیوں؟ کیونکہ جب تک حسن ہے تو محبت ہے، جمال ہے تو محبت ہے، لیکن جیسے جیسے جمال جاتا جائے گا، حسن جاتا رہے گا، ویسے ویسے محبت کم ہوتی جائے گی۔ لیکن جو محبت کمال کی بنیاد پر ہوگی وہ ہمیشہ باقی رہے گی، ہمیشہ قائم رہے گی، وہ کبھی مٹے گی نہیں، وہ کبھی ختم نہیں ہوگی، کیونکہ محبت کمال کی بنیاد پر ہے۔ انہوں نے کہا آپ ہماروں سے محبت کرو، ہم تمہاروں سے محبت کریں گے۔ جملہ سنیے، میں نے کہا ضرور کریں گے۔ فلسفہ محبت یہ ہے کہ محبت دو چیزوں کی بنیاد پر، یا جمال کی بنیاد پر یا کمال کی بنیاد پر۔ میں نے کہا آپ ان کا جمال ثابت کریں تو ہم محبت کریں گے، آپ ان کا کمال ثابت کیجئے تو ہم محبت کریں گے۔ کہہ لیجئے ہم جمال ثابت کرتے ہیں۔ آپ جملہ سنیے، جمال ایسا تھا کہ اگر حضرت بلال حبش کے رہنے والے کے مقابلے میں آ گئے تو اللہ نے کیا کہا، مجھے بلال کا سین پسند ہے، اس کا شین پسند نہیں ہے۔ بلال حبش کا رہنے والا، جب تک اذان نہیں دے گا سفیدی سر نمودار نہیں ہوگی۔ اللہ نے کہا ہمیں بلال کا سین پسند ہے، ان کا شین پسند نہیں ہے۔ جملہ سنے، اما جب بلال کا مقابلہ نہ کر سکے تو اہل بیت کا مقابلہ، صلوات پر محمد و آل محمد۔ جب بلال کا مقابلہ نہ کر سکے تو اہل بیت کا کیا مقابلہ کریں گے؟ یہ ہے جمال۔ اور اب کمال سنیے، کمال ایسا تھا کہ کبھی احد سے فرار، کبھی خیبر سے فرار، کبھی خندق سے، نہ جمال کا جواب نہ کمال کا جواب۔ یہ ہے جمال اور کمال۔ اما جس کی جمال کے لیے اور کمال کے لیے گفتگو ہو رہی ہے، جمال ایسا تھا کہ اگر چادر کے نیچے جمع ہو گئے تو جبریل جیسا فرشتہ جو رات و دن جھولا جھولاتا ہے معلوم کرتا ہے، یا رب وہ من تعطل کسا۔ توجہ فرما رہے ہیں، یہ رات دن زہرا کی نوکری کرتا ہے، جھولا جھولاتا ہے، یہ معلوم کر رہا ہے یا رب وہ من تعطل کسا، پروردگار چادر کے نیچے کون ہے؟ جملہ کہہ دوں، اما یہ رات دن نوکری کرتا ہے، سب کو پہچانتا ہے، لیکن چادر میں جمع ہونے کے بعد جب یہ نہ پہچان سکا تو امت کیا پہچانے گی؟ صلوات بھیجیے بر محمد۔ یہ رات دن نوکری کرتا ہے زہرا کی، یہ نہ پہچان سکا تو امت کیا پہچانے گی؟ یہ ہے جمال۔ اور کمال ایسا تھا کہ اگر مباہلے میں یہ ذوات مقدسہ آ گئی تو نجرانیوں نے منع کر دیا کہ ہم مناظرہ نہیں کریں گے، ہم بحث و تکرار نہیں کریں گے۔ کیوں؟ کہ آج ہم ایسے چہرے دیکھ رہے ہیں کہ اگر یہ پہاڑ کو اشارہ کر دے تو
تو پہاڑ اپنی جگہ چھوڑ دے۔ یہ ہے جمال اور کمال، کہ جن کے جمال اور کمال کی گفتگو ہو رہی تھی۔ میرے عزیزو، آیت یہیں پر ختم نہیں ہوئی۔ اللہ نے کیا کہا؟ اے رسول، کہہ دیجئے کہ میں اجر رسالت نہیں چاہتا مگر یہ کہ میرے قرابت داروں سے مودت کرو، مودت کرو۔ اور عزیزو، سنیں گے، آیت یہیں پر ختم نہیں ہوئی۔ اللہ نے آگے ارشاد فرمایا، آیتیں آپ نے بہت سنی ہوگی، علمی گفتگو ہے، قرآن کے حوالے سے ہے، آپ نے آیتیں بہت سنی ہوں گی، لیکن جس آیت میں پروردگار عالم پیغام دینا چاہ رہے وہ سنیں۔ اللہ نے کیا کہا؟ رسول، ان سے کہیے کہ میں اجر رسالت نہیں چاہتا مگر یہ کہ میرے قرابت داروں سے مودت اختیار کریں۔ اور یہ وہ عبادت ہے، یہ وہ عبادت ہے، تھوڑا تم کرو زیادہ ہم کریں گے، یہ وہ عبادت ہے، تھوڑا تم کرو زیادہ ہم کریں گے۔ کون سی عبادت؟ کیا پروردگار نے نماز کے لیے کہا، روزے کے لیے کہا، حج کے لیے کہا؟ اللہ نے کیا کہا؟ کہ یہ وہ عبادت ہے، تھوڑا تم کرو زیادہ ہم کریں گے۔ سنیے، شرعی مسئلہ بیان کر رہا ہوں۔ اللہ نے کسی نمازی سے یہ نہیں کہا ظہر کی دو رکعت تم پڑھو، چار ہم کر دیں گے۔ اللہ نے کسی نمازی سے یہ نہیں کہا ظہر کی دو تم پڑھو، چار ہم کریں گے۔ اللہ نے کسی روزے دار سے یہ نہیں کہا کہ دوپہر تک کا تم رکھو، اور اگر بھوک اور پیاس لگے کھانا پانی پی لینا، پورا ہم کر دیں گے۔ پورا قرآن اٹھا کر دیکھ لیجئے، کہیں نہیں ملے گا کہ اللہ نے کہا ہو کہ دو تم پڑھو چار ہم کریں گے، آدھا دن کا روزہ تم رکھو، بھوک یا پیاس لگے تو پانی یا کھانا کھا لینا، پی لینا، تو اس کو پورا ہم کریں گے۔ اللہ نے کسی حاجی سے یہ نہیں کہا کہ بمبئی تک تم جاؤ، اور اگر پیسہ نہیں ہے تو گھبراؤ نہیں، حج کو پورا ہم کر دیں گے۔ کہیں ملتا ہے، لیکن ہاں ایک چیز ضرور ملتی ہے۔ اب سنیے، مولائیوں کی خدمت میں جملہ عرض کر رہا ہوں، یہ وہ عبادت ہے، تھوڑا تم کرو زیادہ ہم کریں گے۔ کون سی عبادت؟ محبت اہل بیت۔ آپ میرے ساتھ رہیے، انشاءاللہ تقریر میں لطف آئے گا، بس آپ ساتھ دیجئے۔ یہ نہ دیکھیے کہ یہاں چند لوگ ہیں، بلکہ یہ ذکر قبولیت تک پہنچ جائے، تمنا یہ کیجئے۔ میرے عزیزو، یہ وہ عبادت ہے، تھوڑا تم کرو زیادہ ہم کریں گے۔ کون سی عبادت؟ محبت اہل بیت۔ اللہ نے کسی نمازی سے یہ نہیں کہا دو تم پڑھو چار ہم کریں گے۔ اللہ نے کسی روزے دار سے یہ نہیں کہا دوپہر تک تم رکھو، بھوک یا پیاس لگے کھانا پانی کھا لینا یا پی لینا، اس کو پورا ہم کریں گے۔ اللہ نے کسی حاجی سے یہ نہیں کہا کہ بمبئی تک تم جاؤ، پیسہ نہیں ہے تو اس کو پورا ہم کریں گے۔ لیکن عزیزان محترم، جملہ سنیے، محبت اہل بیت وہ نعمت ہے کہ جس کے لیے اللہ کہہ رہا تھوڑا تم کرو زیادہ ہم کریں گے۔ فرش ادا پہ سال بھر پہلے آ کے بیٹھتے تھے، مسجد سے ہوتی تھی محرم میں، بیمار ہو گئے، کہا گھبرانا نہیں، بستر مرگ پر ہو، بستر پر ہو، بیمار ہو، گھبراؤ نہیں۔ مولائیوں کی نظر ایک جملہ کرنا چاہتا ہوں، درگاہ عالیہ نجفین سے ایک میسج دینا چاہ رہا ہوں، کہ گھبراؤ نہیں، بیمار ہو، فرش ازا میں نہیں جا سکتے ہو، بس ارادہ تم کرو، عزادار ہم بنائیں گے،
جب تک خانہ کعبہ کا طواف نہ کر لے، لیکن خدا کی قسم واحد جگہ کربلا معلہ ہے، جب تک خانہ کعبہ کے طواف نہیں لگاؤ گے، چکر نہیں لگاؤ گے، حاجی نہیں کہلاؤ گے، لیکن واحد جگہ کربلا معلہ ہے۔ مولانا ارشاد فرمائے گھبراؤ نہیں، پیسہ نہیں ہے کوئی گھبراہٹ نہیں ہے، کوئی ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے، بس نیت تم کرو، ظاہر ہم بنائیں گے۔ ہائے ہائے، نیت تم کرو، ظاہر ہم بنائیں گے۔ اور آیت یہیں پر ختم نہیں ہوئی میرے عزیزو، حج کے لیے کتنا مجمع جاتا ہے، 30 لاکھ، 35 لاکھ، 40 لاکھ، اتنے لوگ حج پر پہنچتے ہیں، حکومت گھبرا جاتی ہے، کھانے کا انتظام کیسے کرے، رہنے کا انتظام کیسے کرے، ان کے لیے پانی کا بندوبست کیسے کرے۔ میڈیا خبر دیتا ہے کہ اس سال اتنے مارے گئے بھوک سے، اتنے پیاس سے مارے گئے، یہ تو 35 لاکھ ہیں، ہائے ہائے، یہ تو 35 لاکھ ہیں۔ جب حکومت پریشان ہو گئی، لیکن کربلا معلہ میں 1 لاکھ نہیں، 2 نہیں، 1 کروڑ نہیں، 2 کروڑ نہیں، بلکہ 7 سے 8 کروڑ کا مجمع اس سال بھی اربعین پر پہنچا، لیکن میڈیا نے کوئی اطلاع نہیں دی کہ کربلا میں جو زائرین آئے تھے بھوک سے اتنے مرے، پیاس سے اتنے مرے، کیوں؟ کہ اس کی ضمانت حسین نے لی ہے، اس کی ضمانت حسین نے لی ہے۔ اما جس کی ضمانت حسین لے لے، وہ نہ بھوکا رہتا ہے نہ پیاسا رہتا ہے۔ سلوات بھیجیے بربان، یا علی یا علی یا علی یا علی یا علی۔ مولا سلامت رکھے نعرہ لگانے والوں کو۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ مولا سلامت رکھے نعرہ لگانے والوں کو، اپنے عزاداروں کو۔ عزیزان محترم، یہ نعرے معمولی نعرے نہیں ہیں، بلکہ یہ ایمان کی تصدیق ہے۔ اسی کے لیے جناب قیصر عقیل چار مصرے بمبئی سے آواز دیتے ہوئے کہتے ہیں کہ اس لیے نام علی پر مسکراتا ہوں عقیل، اس لیے نام علی پر مسکراتا ہوں عقیل، پاک ہے میرا لہو اظہار ہونا چاہیے، اس لیے نام علی پر مسکراتا ہوں عقیل، پاک ہے میرا لہو اظہار ہونا چاہیے۔ اور دولت عشق علی ہر ایک کو ملتی ہی نہیں، پہلے ماں کو صاحب کردار ہونا چاہیے۔ میرے عزیزو، یہ محبت علی ایسے نہیں آتی ہے، بلکہ جب ماں اس بچے کو نادِ علی گنگناتے ہوئے دودھ پلاتی، تب یہ محبت علی آتی ہے۔ اور محبت علی ابن ابی طالب ایسا قلعہ ہے کہ اللہ جس کے دل میں چاہتا ہے ڈال دیتا ہے۔ آپ فخر کیا کیجئے کہ ہم اہل بیت کے چاہنے والے ہیں، محبت اہل بیت ہمارے دلوں میں محفوظ ہے۔ اور دعا کیا کیجئے، پروردگار جب ہم اس دنیا سے جائیں تو ایک ہاتھ میں دامن اہل بیت ہو اور دوسرے ہاتھ میں قرآن ہو، کیونکہ جس کے لیے رسول نے کہا تھا کہ میں تمہارے درمیان دو غیر قدر چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں، دو قیمتی چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں،
ایک محبت اہل بیت اور دوسرے قرآن. تو اللہ نے کہا اے رسول ان سے کہیے کہ میں اجر رسالت نہیں چاہتا مگر یہ کہ میرے قرابت داروں سے مودت اختیار کرو. آیت یہی ختم نہیں ہوئی, اللہ نے کہا کہ یہ وہ عبادت ہے, تھوڑا تم کرو زیادہ ہم کریں گے. اور اس عبادت کے ذیل میں, اس عبادت کے طفیل میں اللہ تمہارے گناہوں کو معاف بھی کر دے گا اور تمہارا شکریہ بھی ادا کرے گا. میرے عزیزو, میں نے پورا قرآن پڑھا, تفاسیر کو دیکھا, حدیث کو دیکھا, لیکن مجھے کہیں پر کسی عبادت کے لیے یہ نہیں ملا کہ اللہ نے کہا نماز پڑھو اور نماز پڑھنے کے بعد میں تمہارا شکریہ ادا کروں گا. کہیں نہیں. روزہ رکھو, روزہ تم رکھو گے تو روزہ رکھنے کے بعد میں تمہارا شکریہ ادا کروں گا. حج کرنے کے بعد اگر تم حج کرو گے, حج کرنے کے بعد میں تمہارا شکریہ ادا کروں گا. پورا قرآن اٹھا کر دیکھیے, کہیں پر یہ نہیں ملے گا کہ اللہ نے کہا ہو کہ ہم تمہارا شکریہ ادا کریں گے. صرف واحد عبادت محبت اہل بیت ہے کہ جس کے لیے اللہ نے کہا کہ ہم اس عبادت کے طفیل میں تمہارا شکریہ بھی ادا کریں گے اور تمہارے گناہوں کو معاف بھی کر دیں گے. میرے عزیزو, علمی گفتگو ہے, قرآن کے حوالے سے بیان کر رہا ہوں, توجہ چاہتا ہوں. اللہ نے یہ نہیں کہا بلکہ انسان کو نماز پڑھنے کے بعد شکر ادا کرنا چاہیے. پروردگار, تیرا احسان ہے کہ تُو نے مجھے اس قابل بنایا کہ میں تیری بارگاہ میں آ کر سجدہ کر سکوں. تُو نے مجھے آج اس قابل بنایا کہ میں نے ماہ صیام میں روزوں کو انجام دیا, روزے کے فرائض کو انجام دیا. تو نے مجھے اتنی دولت دے کر اس قابل بنایا, اگر تم میرے دل میں یہ چیز نہ ڈالتا تو میں حج نہ کر پاتا. کبھی یہ فخر سے مت کہنا کہ میں نمازی ہوں. جملہ مولائیوں کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں, علمی گفتگو ہے, آپ کی خدمت میں جملہ عرض کر رہا ہوں. کبھی فخر سے مت کہنا کہ میں نمازی ہوں. کہ کیوں؟ کہ کیونکہ نماز پر فخر کرو گے تو شیطان کہلاؤ گے. نماز پر فخر مت کرنا, شیطان بن جاؤ گے. ہاں یہ ضرور فخر سے کہنا میں آزادار ہوں. کہ کیوں؟ کہ آزاداری پر فخر کرو گے تو حر کہلاؤ گے, نماز پر فخر کرو گے تو شیطان کہلاؤ گے. صلوات بھیجئے بر محمد. عزیزان محترم, یہ کبھی فخر سے مت کہنا کہ میں نمازی ہوں, روزے دار ہوں, بلکہ اس کا شکریہ ادا کرنا کہ میں, تیرا احسان ہے پروردگار کہ تم نے اس قابل بنایا کہ ہم نماز پڑھ سکیں, روزہ رکھ سکیں. اب جملہ سنیے, تمام جملوں کو سمیٹ کر صاحبان علم کے مجمع میں ایک جملہ کہنا چاہتا ہوں. یہ وہ عبادت ہے, تھوڑا تم کرو زیادہ ہم کریں گے. یہاں ذرہ بن کر تم آنا, ابو ذر بنا کے ہم بھیجیں گے. یہاں ذرہ بن کر تم آنا, ابو ذر بنا کے ہم بھیجیں گے. دوسرا جملہ سنیے, مسلمان بن کر تم آنا, سلمان بنا کے ہم بھیجیں گے. صلوات بر محمد. ایک اس سے بہتر صلوات دیجئے.
اگر یہاں ذرہ بن کر آؤ گے تو بادشاہ بنا دیے جاؤ گے، اور اگر اس در کے اوپر بادشاہ بن کر آؤ گے، گھمنڈ کے ساتھ آؤ گے تو کچھ نہیں رہ پاؤ گے۔ یہ وہ در ہے جہاں سے انسان عروج پر پہنچتا ہے، بلندی پر پہنچتا ہے۔ کب؟ کہ جب ادنا بن کر آتا ہے تو یہاں سے بلندیاں ملتی ہیں، لیکن اگر بلند بن کے آئے گا تو یہاں سے کچھ لے کر نہیں جائے گا۔ اللہ نے کہا، رسول ان سے کہیے کہ میں اجر رسالت نہیں چاہتا، مگر یہ کہ میرے قرابت داروں سے مودت اختیار کرو، اور یہ وہ عبادت ہے، تھوڑا تم کرو زیادہ ہم کریں گے۔ عزیزان محترم، میں نے علماء سے سنا، یہ جو نمازیں تھیں یہ سب دو دو رکعت تھیں، صبح کی بھی دو رکعت، ظہر کی بھی دو رکعت، شاید کوئی نئی بات ہو، توجہ چاہتا ہوں، ظہر کی بھی دو، عصر کی بھی دو، مغرب کی بھی دو، عشاء کی بھی دو، لیکن جب مولا حسن علیہ السلام کی ولادت ہوئی تو اللہ نے دو رکعت کا اضافہ کیا۔ عزیزان محترم، یہ فضائل اہل بیت ایسے نہیں سنے جاتے ہیں بلکہ جاگ کر سنے جاتے ہیں۔ یہ نہیں ہونا چاہیے کہ ہمارا جسم فرش اعلا پر ہو اور ذہن کہیں اور ہو۔ یہ ذکر وہ ذکر ہے کہ جس کے ذریعے سے انسان کا جسم ہی نہیں بلکہ روح تک پاک ہو جاتی ہے۔ یہ جو نمازیں تھیں سب دو دو رکعت تھی، ظہر کی بھی دو، عصر کی بھی دو، مغرب کی بھی دو، عشاء کی بھی دو، لیکن جب شہزادہ حسن کی ولادت ہوئی تو اللہ نے ظہر میں دو رکعت کا اضافہ کیا، چار ہو گئی۔ جب مولا حسین کی ولادت ہوئی تو اللہ نے دو رکعت کا اضافہ کیا، عصر کی چار ہو گئی۔ لیکن جب مغرب کی نماز دو رکعت تھی، شہزادی سلام اللہ علیہ فاطمہ زہرا کی ولادت ہوئی، تو اللہ نے ایک رکعت کا اضافہ کیا۔ اب جملہ سنیے، آپ کہیں گے کیا شہزادی کا مرتبہ شہزادوں سے کم ہے؟ شرعی مسئلہ بیان کروں گا، مثال سے سمجھاؤں گا۔ کہ نہیں، عظمت کم نہیں ہوئی ہے، کہ شریف باپ کی پہچان ہوتی ہے کہ جو وہ بیٹی کو کچھ دیتا ہے شادی پر تو اس کے بعد وہ واپس نہیں لیتا ہے۔ بتائیے کوئی ایسا باپ ہے دنیا کا جو شریف باپ بیٹی کو دینے کے بعد واپس لے لے؟ پوری تاریخ میں دیکھ لیجئے، کوئی ایسا شریف باپ نہیں ہوگا کہ جو بیٹی کو دینے کے بعد واپس لے لے۔ بس پروردگار عالم نے شہزادی کی ولادت پر ایک رکعت کا اضافہ کیا، شہزادی کی عظمت کم نہیں ہوئی۔ جب آپ یہ چار رکعتی نماز حالت سفر میں پڑھیں گے تو دو پڑھیں گے، چار نہیں پڑھ سکتے، شریعت کا حکم ہے نا۔ جب آپ حد ترخص سے نکلیں گے، 42 کلومیٹر 44 کلومیٹر جب آپ جائیں گے تو اس کے بعد یہ چار رکعتی نماز دو ہو جائے گی، چار نہیں رہے گی۔ لیکن شہزادی کی محبت میں جو چیز عطا کر دی گئی، ہائے ہائے،
شہزادی کی محبت میں جو چیز عطا کر دی گئی وہ کم نہیں ہوگی، آپ چاہے 100 کلومیٹر جائے یا 1000 کلومیٹر جائے، پڑھنا آپ کو 3 ہی ہے۔ تو اب جملہ سنیے، اب جب خدا دینے کے بعد لینے کا حق نہیں رکھتا تو امت کو کس نے حق دے دیا کہ فدق جین لے؟ صلوات بر محمد و آل محمد۔ کہ ہم نے شہزادی کی محبت میں جو کچھ دے دیا اب اس کو واپس نہیں لیا جائے گا۔ وہ کل کائنات کا مالک جس کے قبضۂ قدرت میں، قرآن ارشاد فرما رہا ہے، قرآن میں ارشاد ہو رہا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شئ قدیر الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایوکم احسن عملا، کہ بابرکت ہے وہ ذات کہ جس کے قبضۂ قدرت میں سارا ملک ہے، ساری کائنات ہے، کوئی چیز بغیر اس کے حکم کے ہل نہیں سکتی۔ وہ ہوا علی کل شئ قدیر، اور وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ سنیے جملہ، الذی خلق الموت والحیات، کہ جس نے موت کو بھی پیدا کیا، حیات کو بھی خلق کیا۔ سمجھ میں نہیں آیا فلسفہ؟ پروردگار موت پہلے کیوں، حیات بعد میں کیوں؟ کہ جس کو تم حیات سمجھ رہے ہو یہ حیات نہیں ہے، بلکہ ہم نے تمہیں عمل کے لیے بھیجا ہے۔ کیونکہ قرآن کہہ رہا ہے تمہیں آزمایا جائے گا، کیسے؟ مال کے اعتبار سے نہیں، لشکر کے اعتبار سے نہیں، طاقت کے اعتبار سے نہیں، فوج کے اعتبار سے نہیں۔ اللہ نے یہ نہیں کہا کہ تم میں لکھ پتی کون ہے، کروڑ پتی کون ہے۔ اللہ نے یہ نہیں کہا تمہارے پاس کتنی طاقت ہے، اس کے ذریعے آزمائیں گے، نہیں۔ پورا قرآن اٹھا کر دیکھیے، اللہ نے نہیں کہا کہ ہم تمہیں مال کے اعتبار سے دیکھیں گے، نہیں، کثرت کے اعتبار سے نہیں۔ کہا پھر کس لیے، کیسے آزمائے گا؟ کہا ہم تمہیں عمل کے اعتبار سے دیکھیں گے، عمل کی کسوٹی پر پرکھیں گے کہ تم میں عمل کرنے والا سب سے اچھا کون ہے۔ صلوات بھیجئے بر محمد و آل محمد۔ یا علی، کہا ہم تمہیں عمل کے اعتبار سے دیں گے۔ اللہ نے کہا رسول ان سے کہیے کہ ہم اجر رسالت نہیں چاہتے، مگر یہ کہ میرے قرابت داروں سے مودت اختیار کرو، اور یہ وہ عبادت ہے، تھوڑا تم کرو زیادہ ہم کریں گے، اور اس عبادت کے طفیل میں پروردگار تمہارے گناہوں کو معاف بھی کر دے گا اور تمہارا شکریہ بھی ادا۔ عزیزان محترم، ابھی زیادہ پرانی بات نہیں ہے، نام کا ایک اثر ہوتا ہے، جیسا نام رکھو گے اس کے اثرات ویسے ہی ظاہر ہوں گے۔ نام اگر اہل بیت کے اوپر ہیں، اولاد کا نام اگر آپ نے اہل بیت کے اوپر رکھا ہے تو وہ نام اپنا اثر دکھلائے، لیکن اگر آپ نے اہل بیت سے ہٹ کر نام رکھے ہیں پپو گڈو فلا فلا، تو عزیزان محترم جیسا نام ہوگا ویسا اثر ہوگا۔ لیکن
جو نام اہل بیت کے اوپر رکھا جاتا ہے اس کا ایک الگ اثر ہوتا ہے۔ امریکہ کیا ہے؟ سپر پاور ملک ہے۔ جس وقت بش عراق آیا ہے، اس کو ذہن میں رکھیے، نام کا ایک اثر الگ ہوتا ہے جو اہل بیت کے اوپر ہوتا ہے، اس نام کا ایک اثر اچھا ہوتا ہے۔ یہ بش ہے کون؟ امریکہ کا لیڈر ہے، اس کے ہاتھ پہ حکومت ہے، سب کچھ ہے، تمام ملک اس سے گھبراتے ہیں، اس کی ہاں میں ہاں کرتے ہیں، لیکن خدا کی قسم جس وقت یہ عراق آیا اور یہ جس وقت کانفرنس میں تھا، اخباری رپورٹر موجود تھے، میڈیا موجود تھی، یہ اپنا تعارف کرا رہا تھا، میں امریکہ کا لیڈر ہوں، سپر پاور ملک کا لیڈر ہوں۔ وہیں پر ایک چاہنے والا اٹھا جس کا نام منتظر زیدی تھا، ہائے ہائے ہائے، جس کا نام منتظر زیدی تھا، کہا ہوگا تو سپر پاور اپنے لیے ہوگا، ہماری تو جوتیوں کے برابر نہیں ہے، کہ تو اپنے لیے سپر پاور ہوگا، اپنے لیے ایک لیڈر ہوگا، تو ہماری جوتیوں کے مقابل بھی نہیں ہے، جوتیوں کے برابر بھی نہیں ہے۔ جوتا نکالا ایک مرتبہ نہیں اور کہا ہے بش دیکھ جا تو رہا ہے تو اس صدی کا بہترین تحفہ لے کر جا، یہ اہل بیت کا چاہنے والا ہے جو تجھے تحفہ دے رہا ہے۔ جوتا بش کی طرف پھینکا، توجہ فرما رہے ہیں آپ، جملہ بش کی طرف پھینکا، بھلے ہی نہ لگا ہو، ایک نہیں دوسرا بھی نکالا، اس کی طرف پھینکا، میڈیا نے گرفتار کر لیا، لوگوں نے پکڑ لیا، جکڑ لیا، کہ تم نے یہ کیا حرکت کی؟ کہ یہ سپر پاور ملک کا دیتا ہے، سپر پاور ملک سے آیا ہے، اس کی ہاں میں ہاں سب ملاتے ہیں، کہ ملاتے ہوں گے، کہ ہمارا گھرانہ وہ گھرانہ نہیں ہے، ہمارا گھرانہ اہل بیت سے منسلک ہے، کہ جو اہل بیت کا ماننے والا ہوتا ہے، جو حسین والا ہوتا ہے، چاہے وہ کتنا ہی بڑا سپر پاور ہو، وہ گھبراتا نہیں ہے بلکہ نام کا اثر چھوڑ جاتا ہے۔ صلوات بھیجئے برباد، ہوگا سپر پاور اپنے لیے ہوگا، یہاں تو ہماری جوتیوں کے برابر بھی نہیں ہے۔ کیا ہوا؟ قید کر لیا گیا۔ کہ یہ قید کرنا کوئی عام بات نہیں ہے، ہمارے آئمہ قید میں رہے، ہمارے اہل بیت قید کی سختیوں میں رہے ہیں، ظلم ہوتا رہا لیکن برداشت کرتے رہے۔ کہ جب وہ قید کی سختیاں جھیل سکتے ہیں تو ہماری تو کیا بھی ساتھ ہے، کب قید کی سختیاں اسی کے لیے ہوتی ہے کہ جو دار پر چڑھ کر بھی حق بولتا ہے، میسم سونی پر لٹکا دیے گئے، کس کی خاطر؟ کہ حق بولا، اگر میسم نے حق بولا سولی نصیب ہو گئی، کیوں؟ کیونکہ یہ اہل بیت کے فضائل ہر ایک کو بھاتے نہیں ہیں، ہر چیز کا علاج ہے، لیکن ایک بیماری ایسی ہے کہ جس کا علاج نہیں ہے، کہیں بھی چلے جائے، کسی بھی ملک جائے، لندن جائے، پیرس جائے، امریکہ جائے، افریقہ جائے، لیکن کینسر ایک ایسی بیماری ہے کہ جس کا علاج نہیں ہے، بس ایک ہی علاج ہے، وہ ہے موت۔ کہ جب تک دشمنان اہل بیت کے دل میں یہ بغض علی کا کینسر رہے گا، اس وقت تک نجات نہیں ملے گی۔
عزیزان محترم، یہ ہے محبت اہل بیت جس کے لیے اللہ نے کہا کہ رسول آپ کہیے کہ میں اجر رسالت نہیں چاہتا مگر یہ کہ میرے قرابت داروں سے مودت اختیار کرو، اور یہ وہ عبادت ہے تھوڑا تم کرو زیادہ ہم کریں گے، اور اللہ اس عبادت کے طفیل میں تمہارے گناہوں کو معاف بھی کر دے گا اور تمہارا شکریہ بھی ادا کرے گا۔ عزیزان محترم، میں نے اپنی بات کو ختم کیا، بس چند جملے مصائب کے اور ختم دعا۔ عزیزان محترم، ظلم ہونا آج کی کوئی نئی بات نہیں ہے، بلکہ یہ 1400 سال گزر گئے اہل بیت کے اوپر ظلم ہوتا، اب شیعان حیدر کرار کے اوپر ظلم ہو رہا، لیکن یہ ذکر ہمیشہ باقی ہے جس کی ضمانت خدا نے لی ہے، اور روز قیامت تک یہ ذکر رہے گا۔ ظلم، ابھی رسول کا کفن بھی میلا نہیں ہوا، شہزادی کے اوپر جلتا ہوا دروازہ گرایا گیا، ظالم آگ لکڑیاں لے کر آ گئے، دروازے پر رکھ دی اور کہا اے فاطمہ، ابو الحسن کو ہمارے حوالے کر دو ورنہ ہم اس گھر کو آگ لگا دیں گے۔ میرے عزیزوں، مصائب پڑھنے کی چیز نہیں، میں پوری تاریخ کربلا آپ کے سامنے رکھوں، پڑھتا رہوں، لیکن جب تک دل پر اثر نہیں ہوگا تب تک آپ اپنے آپ کو کربلا نہ پہنچا لیں۔ حسین کی مصیبت کو در کیجیے، شہزادی کے اوپر جب جلتا ہوا دروازہ گرایا گیا تو شہزادی در اور دیوار کے درمیان میں پھنس کر رہ گئی، بے ہوش ہو گئی۔ اب جو ہوش آیا، اے میری کنیز خبر لو، علی کہاں ہے؟ کہ ظالم، رسی کا پھندا ڈال کر علی کو لے گئے ہیں۔ بس شہزادی نے اتنا سنا اور سننے کے بعد ایک جملہ کہا، اے ظالم، ابو الحسن کو چھوڑ دو ورنہ سر کے بالوں کو پریشان کر دوں گی۔ ابھی اتنا ہی کہا تھا کہ مسجد نبوی کی دیواریں بلند ہونے لگی، میں کہوں گا شہزادی آپ نے ابھی ایک رسن ایک کلا دیکھا ہے، لیکن ذرا کربلا میں آئیے اور آ کر دیکھیے، ایک رسن ہے 12 گلے ہیں۔ جزاکم ربکم خیر الجزا۔ خدا آپ کو کسی غم میں نہ رلائے سوائے غم مظلوم کربلا کے۔ عزاداروں، آپ کے آنسو کو لینے کے لیے شہزادی فاطمہ زہرا رومال پھیلائے ہوئے، یہ آنسو آپ کے کم قیمت کے نہیں ہیں بلکہ یہ حسین کے زخموں کا مرہم۔ یہ آنسو آپ کے حسین کے زخموں کا مرہم بنیں گے۔ جب آپ گریا کرتے ہیں نا تو آپ کے ساتھ، جب شہزادی فاطمہ زہرا آتی آپ کے ساتھ ایک چھوٹی کم سن بچی 4 سالہ بچی سکینہ بھی آتی ہے اور معلوم کرتی ہے، اے دادی جان یہ کون لوگ ہیں جو کریا کر رہے ہیں؟ تو شہزادی کہتی ہے، اے بیٹا یہ تمہارے بابا کے عزادار ہیں، آپ اپنی عظمت پہچانے۔ بس سکینہ کربلا کا رخ کرتی ہے اور دادی سے کہتی ہے، اے دادی جان اگر یہ عزادار کربلا میں ہوتے تو میرا بابا نہ مارا جاتا، میں یتیم نہ
جزاکم ربکم خیر الجزا، خدا آپ کو کسی غم میں نہ رلائے سوائے غم مظلوم کربلا کے۔ عزیزان محترم، تاریخ اسلام میں دو اذانیں مجھے ملتی ہیں، ایک اذان 19 رمضان جو ابھی رمضان چند روز پہلے گزرا ہے، جس وقت مولا کائنات گلدستہ اذان پر آئے ہیں تو جب آپ نے صدائے تکبیر بلند کی، اذان کہنا شروع کی اللہ اکبر، یہ آواز تمام کوفے والوں نے سنی، اور ایک اذان روزے عاشورا، خدا ان آوازوں پر رحمت نازل کرے، ایک اذان روزے عاشورا، جس وقت مولا علی اکبر امام حسین کی بارگاہ میں آئے اور آنے کے بعد کہا بابا جان آپ نے حکم تو دے دیا کہ میں اذان کہوں، لیکن میری تمنا ہے، میری خواہش ہے کہ میں اذان تو کہوں لیکن یہ آواز میری بہن سمرا، ہائے جزاکم ربکم خیر الجزا، خدا آپ کو کسی غم میں نہ رلائے، خدا ان آوازوں پر رحمت نازل کریں۔ عزادارو، شہزادی فاطمہ زہرا کہتی ہے ایک عالم دین سے کہ تم میرے لال کے مسائل نہیں پڑھتے، کہ شہزادی میں تو آپ کے لال کے مسائل پڑھتا ہوں، کہ نہیں میرا وہ لال کہ جو کربلا میں ایک انوکھا لال جس کا نام عباس، کہ وہ مصائب کہ وہ فقرات پڑھا کرو کہ جب میرا لال عباس گھوڑے سے زمین کی طرف آیا ہے تو کربلا میں جو بھی شہید گھوڑے سے زمین کی طرف آیا اس نے اپنے ہاتھوں کو ٹیک لیا، لیکن میرا بیٹا عباس جب گھوڑے سے زمین کی طرف آیا وہ منہ کے بعد، شہزادی کہتی ہے تم گھٹ گھٹ کر گریا نہ کیا کرو بلکہ ایسے گریا کرو جیسے تمہارا لال جوان لال مارا گیا ہو، روئیے روئیے، دل کھول کر روئیے، مولا کی بارگاہ میں پرسہ پیش کرنا ہے، یہاں آپ کو کوئی اذیت پہنچانے والا نہیں ہے، یہاں آپ کو کوئی تازیانے نہیں مارے گا، یہاں آپ کو کوئی درے نہیں مارے گا، لیکن حاضرارو جس وقت چلا دے سکینہ بابا کی شہادت کے بعد گریا کیا کرتی تھی تو ظالم درے مارتے تھے، علی اکبر نے اذان دینا شروع کی بے اجازت امامت، یہ آواز اذان کی صدا سغرا کے کانوں سے ٹکرائی۔ میرے عزیزو، بہن اور بھائی میں بڑی محبت ہوتی ہے، بہن اور بھائی میں بڑی محبت ہوتی ہے، جس گھر میں بہنیں ہیں وہ اس محبت کو در کر سکتے ہیں، جس وقت بھائی پردیش جاتا ہے نا تو بہن کلام پاک لے کر آگے آ جاتی ہے، کلام پاک کے سائے میں بھائی کو رخصت کرتی ہے اور ایک جملہ حضرت بری نگاہ سے کہتی ہے، اے بھائی جا تو رہے ہو جب اپنی جگہ پر پہنچتا تو خیریت کا فون ضرور کرنا، خیریت کا خط ضرور بھیجنا کہ ہم خیریت سے پہنچ گئے، تاکہ یہ بہن مطمئن ہو جائے۔ لیکن آزادارو،
جس وقت علی اکبر مدینے سے چلے تھے تو صغرہ کی بھی تمنا تھی، وعدہ کیا تھا، بہن لینے ضرور آؤں گا۔ یہ بہن اور بھائی کا پیار ایک عجیب و غریب پیار۔ میرے عزیزوں، علی اکبر نے اذان دینا شروع کی، یہ اذان کی صدا صغرہ کے کانوں سے ٹکرائی۔ اب صغرہ سمجھ گئی کہ اب میری تمنا پوری ہو گئی، اب میرا بھیا مدینے میں آ چکا ہے، اتنی دیر میں اذان مکمل ہوگی، اس کے بعد میرا بھیا اتنی دیر میں نماز پڑھے گا، اس کے بعد میرا بھیا علی اکبر گھر آ جائے گا، میں اپنے بھائی کی بلائے لوں گی۔ ہاں زادارو، اکبر کی اذان تمام ہو گئی، لیکن اکبر گھر نہ پہنچے، بس دو جملے ختم دعا۔ جس وقت علی اکبر گھوڑے سے زمین کی طرف آئے ہیں نا، آواز دی، السلام علیکم یا ابا عبداللہ، اے بابا جان سلام آخر قبول کیجئے۔ اب حسین نے ادھر بھائی کی شہادت کمر خمیدہ ہے، بیٹا آواز دے رہا ہے، بینائی جا چکی ہے، گرتے پڑتے لاش اکبر پہ پہنچے، کیا دیکھا کہ علی اکبر کا ایک ہاتھ سینے پر ہے۔ پوچھا، بیٹا کیا کوئی تمنا ہے؟ بس دو جملے ختم دعا، پرسا دے لیجئے مولا کی بارگاہ میں۔ شہزادی پرسا قبول کرے، شہزادی پرسا لینے کے لیے آ گئی ہیں۔ عزاداران مظلوم کربلا، خدا آپ کو کوئی غم نہ دے سوائے غم مظلوم کربلا کے۔ علی اکبر کہتے ہیں، ہاں بابا ایک تمنا ہے، ایک آرزو ہے، کبھی کا بتاؤ کیا خواہش ہے، کیا تمنا ہے؟ کہ بابا جب مدینے سے چلا تھا تو بہن صغرہ سے وعدہ کر کے چلا تھا کہ تمہیں لینے کے لیے آؤں گا، لیکن موت نے مجبور کر دیا، آپ کی نصرت نے مجبور کر دیا، کیونکہ دادی جان کو منہ دکھانا ہے، کہ چاہتا ہوں کہ میں دیکھوں میری بہن صغرہ کس حال میں ہے۔ دیکھیں بہن اور بھائی میں کیا پیار ہوتا ہے۔ علی اکبر نے کہا، مو بابا مجھے یہ دکھلائیے کہ میری بہن کس حالت میں ہے۔ آپ نے دو انگلیاں بلند کی، دو انگلیاں بلند کی، با اجازہ امامت ساری زمینیں پست ہو گئی، مدینے کی زمین بلند ہوئی۔ کبھی اکبر ان انگلیوں کے درمیان دیکھو، کہ بابا مدینہ نظر آ رہا ہے، کہ بیٹا ذرا غور سے دیکھو، کہ بابا محلہ بنی ہاشم نظر آ رہا ہے، کہ بیٹا ذرا اور غور سے دیکھو، کہ بابا اب اپنا گھر نظر آ رہا ہے، کہ بیٹا ذرا غور سے دیکھو، کہ بابا حجرے میں دیکھ رہا ہوں صغرہ نظر نہیں آتی، سینے خانہ میں دیکھا صغرہ نظر نہیں آئی، کہ بیٹا مصلی عبادت پر دیکھو، کہ بابا صغرہ نظر نہیں آتی، کبھی کا ذرا غور سے دیکھو، اب جو دیکھا کہ جس جگہ پر اکبر قدموں کے نشان چھوڑ کر آئے تھے صغرہ ان قدموں
اب اس اکبر سے برداشت نہیں ہوتا، بس ایک جملہ اور ختم دعا۔ اب مولا نے اکبر کے سینے میں ہاتھ ڈالا، اور ڈالنے کے بعد آستینے کو الٹا، اور الٹنے کے بعد نجف کا رخ کیا۔ بابا خیبر کا در اکھاڑنا آسان تھا، لیکن جوان کے بیٹے سے بچی کا پھل کھینچنا بڑا مشکل ہے۔ نجف کا رخ کیا، یا علی کہہ کر جو علی کو کھینچا، نیزے کی علی کے ساتھ ساتھ علی اکبر کا کلیجہ بھی باہر آ گیا۔ اکبر کی روح قفس انصری سے پرواز کر گئی۔ انا للہ و انا الیہ۔